ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਨੰਬਰ ਹੀ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਕਰ, ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟ ہر قسم کے ان کا سامان ہے، یہ ہینو ایچ ایس ایل ڈی یو ڈی نشان ڈونگ فون، ہر قسم کی گاڑی کا انجن کا سامان مل جائے گا، یہ پسٹن پڑے ہیں سامنے، یہ ٹرب ہے، دوسرے جو میرے پاس پڑے ہیں بغیر فوارے والے نا، وہ تو نہیں لگے گا نا، بغیر فوارے والا فوارے والا لگے گا پلا، فوارے والا بلاک میرے پاس نہیں،